बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, जजेस आज़ाद हों तो सिर्फ इंसाफ होता नहीं, होता हुआ नज़र भी आता है। इमरान खान की सेहत से मुताल्लिक केस की समाअत के लिए जब मौजूदा 3 रुकनी बेंच बना तो उसी वक्त ही इस खाकसार ने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया था कि 3 साल बाद इमरान खान के केस में सुप्रीम कोर्ट से गैर मामूली फ़ैसला आ सकता है, और बिलाखिर ऐसा ही हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को अगले 48 घंटों में शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है, जहां उन्हें 16 सितंबर तक रखा जाएगा। कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा भी आ गया है, जिसके मुताबिक इमरान खान को अगले 2 दिन के अंदर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद मुंतकिल किया जाएगा। हस्पताल में एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए, जिसमें फ़िज़िशियन, जनरल सर्जन, इंटरनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट और माहिर अमराज़ चश्म और कार्डियोलॉजिस्ट शामिल होंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़मा खान, इमरान खान की बहन, उनको इमरान खान के तिब्बी मुआयने और इलाज के अमल में शामिल रहने की हर वक्त इजाज़त होगी। हुकूमत इमरान खान की गिरफ़्तारी से अब तक का मुकम्मल मेडिकल रिकॉर्ड अदालत में पेश करेगी, जिसमें तमाम टेस्ट रिपोर्ट्स, नुस्खे, डॉक्टरों की आरा और इलाज की तफसीलात शामिल होंगी। इमरान खान की ख़ानदान के अफराद से हफ़्ते में 1 मरतबा मुलाकात करवाई जाएगी। उन्हें अपने बेटों से हफ़्ते में 2 मरतबा टेलीफोन पर बात करने की सहूलत दी जाएगी। शिफा इंटरनेशनल में इलाज के अखराजात जो हैं वो इमरान खान या उनके ख़ानदान को बर्दाश्त करना होंगे। अगली समाअत तक इमरान खान के ख़ानदान, सियासी जमात के अरकान और वकला को उनकी सेहत या मेडिकल रिपोर्ट्स मीडिया या आवाम के साथ शेयर करने से मना किया गया है। अदालत ने यह भी हुक्म दिया है कि सेहत या मेडिकल रिपोर्ट्स को सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, और शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अहाते में कोई अवामी इज्तिमा नहीं होगा। अब देखना यह है कि इमरान खान की सेहत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट पेश की गई है उसमें कितनी सदाकत है। आया इमरान खान की सेहत सिर्फ उतनी ही ख़राब है जितनी अदालत को बताया गया था, या फिर सेहत के मामलात इससे ज़्यादा संगीन है। फ़िलहाल इस पर किसी भी तरह की क्या सराई से गुरेज़ करना चाहिए। इमरान खान को जेल में भेजने के बाद नाज़रीन आज पहला दिन है कि तहरीक-ए-इंसाफ़ जो है वो इत्मीनान का इजहार कर सकती है, लेकिन मेरा ख़्याल है पीटीआई के लिए, शायद पीटीआई की क़यादत के लिए, इमरान खान की बहनों के लिए, सुहेल अफरीदी के लिए ख़ास ये मुश्किल हो जाएगा कि पीटीआई के जोशीले और जज्बाती कारकुनों को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के इर्द गिर्द तक या करीब ना पहुंचने दिया जाए। ये बड़ा मुश्किल टारगेट है, ये आसान काम नहीं होगा जो मुझे अभी नज़र आ रहा है। लोग दीवानावार शिफा इंटरनेशनल की तरफ लपकेंगे जब उनको पता होगा कि इस वक्त इमरान खान जो है वो हॉस्पिटल के अंदर पहुंच चुके हैं। बहरहाल देखते हैं आने वाले दिनों में इस हवाले से क्या मंजरनामा बनता है। अच्छा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में आज की समाअत के दौरान एक बहुत तकलीफ़ दे मंज़र देखने को मिला, या सुनने को मिले दलाइल जो हैं, बात जो देखने में नज़र आई कि जिसका शायद उस तरह से जिक्र नहीं हुआ सोशल मीडिया पे। आज की समाअत के दौरान वफाकी हुकूमत के वकील यानी एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने एक बार फिर इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने की खुलकर मुखालफत की। चाहिए तो ये था नाज़रीन कि हुकूमत ख़ुद इमरान खान को इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर देती। जब वो अदालत के तेवर देख रही थी तो उसी वक्त ही ये विड्रॉ कर जाती मुखालफत करने। ऐसा नहीं किया गया। ये बड़ेपन का मुजाहिरा होता है हुकूमत की तरफ से, और वो पंजाबी में कहते हैं कि डुल्ले बेर चुकन दा मौका सी, थोड़े जहा डुल्ले बेर चुक लेंदी, अपनी साख थोड़ी सी बहाल हो जाती है हुकूमत की अगर हुकूमत ये मुखालफत ना करती। मतलब ऐसा करने की बजाय हुकूमत ने जो किया वो बहुत ही अफसोसनाक था, वो बड़ा अजीब सा मंजर था। अदालत को ऐसा करने से रोकने की कोशिश करती रही। जाहिर है अब एक बात समझने की है कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने जो कुछ वहाँ पे कहा कि जी इमरान खान को हॉस्पिटल मुंतकिल ना किया जाए, वो उनकी ज़ाती राय नहीं थी। अटॉर्नी जनरल या एडिशनल अटॉर्नी जनरल या सरकारी वकील जो भी कहता है वो सरकार की राय होती है। सूबे में वो सूबाई सरकार की, सूबाई हुकूमत की राय होती है, और वफाक में वो वफाकी हुकूमत की राय होती है। शहबाज सरकार ने उन्हें जो कुछ कहा वही उन्होंने मौक़िफ़ जो है वो अदालत के सामने रख दिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने के सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर एतराज़ किया, और टिका के किया, बार बार किया।
انہوں نے عدالت کے روبرو موقف اختیار کیا کہ انہیں اس کیس میں نوٹس ہی جاری نہیں کیا گیا، جس پر جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ آپ کو نوٹس جاری نہیں ہوا تو آپ پھر عدالت کیسے پہنچے ہیں؟ اس کے بعد جسٹس شاہد وحید نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد سے عمران خان کی عدالت میں جمع کرائی گئی رپورٹ جو ہے وہ پڑھنے کو کہا۔ جب وہ رپورٹ پڑھ رہے تھے تو جسٹس شاہد وحید نے پوچھا کہ اس رپورٹ کے بعد بھی عمران خان کو جیل منتقل نہیں کرنا چاہیے، جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے موقف اختیار کیا کہ جی ان کا جیل میں بھی علاج ہو رہا ہے، جس پر جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ کیا جیل میں اینجیوگرافی بھی ہو سکتی ہے، جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہ شرمندہ نہیں ہوئے، انہوں نے کہا وہ کسی ہاسپٹل سے کرا لی جائے گی۔ جب عدالت نے عمران خان کو شفا ہاسپٹل میں منتقل کرنے اور میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا حکم دیا تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت کو اس فیصلے کا اختیار ہی نہیں ہے، یعنی باز نہیں آئے ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب، اپنی عزت خراب کرنے میں، حکومت کی عزت خراب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی انہوں نے کہا کہ جی عدالت کو اس فیصلے کا اختیار ہی نہیں تھا، عدالت نے اپنی حدود سے تجاوز کر کے یہ فیصلہ دیا ہے، وہ فرمانے لگے۔ عدالت نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے اعتراضات کو بھی عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنا دیا۔ اس سے ایک بار پھر ناظرین ثابت ہوا کہ شہباز سرکار جو عمران خان کی صحت سے متعلق اتنی سنگین رپورٹ کے باوجود ہاسپٹل منتقل کرنے کو تیار بالکل نہیں تھی، حالانکہ اسی عمران خان نے نواز شریف کی جیل میں جعلی بیماری پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ جعلی میں اس لیے کہتا ہوں ورنہ میں نے آج تک کبھی کسی کی بیماری کا، موت کا کبھی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ایک جملہ بھی نہیں کہا، لیکن جعلی تو خیر وہ خود بھی اب کہنے لگ گئے نا، اس جعلی کہہ کے مزہ لیتے ہیں نواز شریف کے بلڈ پلیٹلیٹس والی بات کا، خود مزہ لیتے ہیں نون لیگ والے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے نواز شریف کی جیل میں جعلی بیماری پر بھی تشویش کا اظہار کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، ان کے لیے ہر ممکن علاج کی سہولت فراہم کرنے کا حکم دیا تھا، اور پھر ان کی حکومت میں ہی نواز شریف سزا یافتہ ہونے کے باوجود علاج کے ملک سے باہر چلے گئے تھے۔ اس سے پہلے ایسی عدالتی نظیر موجود نہیں تھی، اور لندن پہنچتے ہی پھر ان کی ہر بیماری آپ نے دیکھا کہ سیکنڈز میں دور ہو گئی، بلکہ جہاز میں دور ہو گئی تھی، انگور کھاتے ہوئے، پھل کھاتے ہوئے۔ عدالت کے فیصلے کے بعد ناظرین آج وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کو بادل نخواستہ یہ کہنا پڑا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر منو عن عمل کیا جائے گا۔ غالباً رانا ثناء اللہ نے بھی خیر مقدم کیا ہے، مگر اس فیصلے پر شریف فیملی ناظرین کیا سوچتی ہے؟ اس کا اظہار جو ہے وہ سینیٹر ناصر بٹ صاحب نے کیا۔ اب یہ نون لیگ کے سینیٹر ناصر بٹ صاحب کون ہیں؟ یہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ کن کن معاملات میں شریک تھے، کن کن میٹنگز میں شریک تھے، وہ نواز شریف کے کتنے قریب ہیں، اور کن کن معاملات میں وہ کیا کیا کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ یہ ساری باتیں ناظرین آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، اگر آپ کی یادداشت بھی آپ کا مجھ سے زیادہ بہتر ساتھ دے رہی ہے تو۔ ناصر بٹ صاحب کا کہنا یہ تھا کہ عمران خان کو جہاں جانا تھا وہ چلا گیا۔ مجھے لگتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کی حکومت کے خلاف ایک بار پھر سازشیں ہونے لگی ہیں۔ اتراک یہ ناصر بٹ صاحب کہہ رہے ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں ناصر بٹ صاحب عام آدمی نہیں ہیں۔ ناصر بٹ صاحب نے جو کہا ہے وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ کیا محسوس کر رہی ہے شریف فیملی؟ ناصر بٹ صاحب نے کھل کے کہا ہے کہ بالکل ایک جملے میں انہوں نے 2-3 دفعہ انہوں نے ایک ہی جملہ بولا ہے کہ نواز شریف کی حکومت کے خلاف ایک بار پھر سازشیں ہونے لگی ہیں۔ نواز شریف کی حکومت انہوں نے کہا ہے، شہباز شریف نہیں کہا۔ یہ ایک اور قابل غور نقطہ ہے، یعنی عمران خان کی ہاسپٹل منتقلی کو شریف خاندان اپنے خلاف سازش سمجھ رہا ہے۔ اس لیے اب بھی خدشات موجود ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر منو عن عمل کیا جائے گا یا نہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ یہ جو ناصر بٹ صاحب نے درفنتنی چھوڑی ہے سازش والی، یہ پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے، بہرحال یہ وہ سوچ ہے جو اس وقت شریف خاندان میں پائی جاتی ہے۔ اچھا ناظرین، سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران ججز اپنے ریمارکس کے ساتھ شارٹ آرڈرز بھی دیتے رہے۔ سماعت کے آغاز پر عزیز بھنڈاری ایڈوکیٹ نے بھٹو کے عدالتی قتل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان ایک اور سانحے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وکلاء نے عدالت کو بتایا کہ جی عمران خان قید تنہائی میں ہیں اور ان سے ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ وکلاء نے عدالت کو بتایا کہ جی 1.5 سال سے عمران خان کے ٹرائل بھی روک دیے گئے ہیں، کیونکہ کیسز کی سماعت کے موقع پر عمران خان کی وکلاء سے ملاقات ہو جاتی تھی، اب اس لیے سماعت نہیں کی جاتی تاکہ وہ کسی سے مل نہ سکیں۔ عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ صورتحال جو ہے وہ اس حد تک آ چکی ہے کہ لوگ عمران خان کی زندگی کا ثبوت مانگنے لگے ہیں، جس پر جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا کہ جی بہنوں کی ملاقات کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، جس پر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے بتایا کہ اگر قانون کی خلاف ورزی کرے گا جو بھی تو ملاقات نہیں ہوگی، جس پر عدالت نے کہا کہ اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے کوئی
تو پھر آپ بھی کریں گے, یعنی حکومت بھی پھر اس کے مقابلے پہ قانون کی خلاف ورزی کرے گی. بہنوں سے ملاقات کوئی احسان نہیں ہے, ان کا بنیادی حق ہے. ریاست کا کام نہیں کہ قانون کی خلاف ورزی کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایات پر عمل کیوں نہیں ہو رہا, یہ جج صاحب نے پوچھا. اس کے بعد عدالت نے عمران خان سے 3 سال میں ہونے والی تمام ملاقاتوں کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا. عمران خان پر کل کتنے کیسز ہیں, کتنے کیسز میں سزا ہوئی ہے, کتنے کیسز میں ضمانت ہو چکی ہے, کس کیس میں کب سے ضمانت زیر التوا ہے, کتنے کیسز میں ٹرائل جاری ہے, یہ پورے کا پورا ریکارڈ طلب کیا گیا. عمران خان کی میڈیکل رپورٹ پر جسٹس شاہد وحید نے ریمارکس دیے کہ جی عمران خان کی نہ نبض نارمل ہے نہ ہی دل. میڈیکل رپورٹس کے مطابق ان کے وائٹل آرگنز متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ عدالت میں جو میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی ہے یہ تو میڈیکل رپورٹ کی سمری ہے, مکمل میڈیکل رپورٹ کہاں ہے. انہوں نے کہا کہ جیل حکام نے ریکارڈ نہیں دیا کہ عمران خان کو کتنے انجیکشن لگے, کون سے انجیکشن لگے, کس ڈاکٹر نے لگائے, کتنی بار, اور کس کس ہاسپٹل لایا گیا, کون سی میڈیسنز دی گئی, ڈاکٹرز کی پرسکرپشنز اب تک کب اور کون سے بلڈ ٹیسٹ ہوئے ہیں, ان کی رپورٹس کہاں ہیں. جس کے بعد عدالت نے آئندہ سماعت تک 3 سال کی تمام میڈیکل رپورٹس طلب کر لیں. ناظرین یہ سارے نقطے بہت اہم ہیں, سنتے جائیے گا, بہت ہی اہمیت کے حامل نکات ہیں جو ججز کی طرف سے اٹھائے گئے ہیں. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے توہین عدالت کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے فیصلے پر بھی کئی اعتراضات اٹھائے. عدالت نے آبزرویشن دی کہ کیا توہین عدالت کی 29 درخواستوں کو ایک جملے میں نپٹایا جا سکتا ہے. حیران کن بات یہ ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے بھی عدالت کے فیصلے کا دفاع نہیں کیا اور کہا کہ عدالت نے درخواستیں مسترد کرنے کی کوئی وجہ اپنے فیصلے میں نہیں لکھی. عدالت نے توہین عدالت کیس میں سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتے ہوئے اگلی سماعت میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا ہے, اور لگتا ہے کہ اس بار ان کو پیش ہونا پڑے گا اور جواب دینا پڑے گا, اور جواب بھی غالباً درست ہی دینا پڑے گا. اپنی مرضی کا جواب نہیں گھڑ سکتے اس دفعہ وہ. عدالت کو بتایا گیا کہ عمران خان کی بیٹوں سے بھی بات نہیں کرائی جاتی اور نہ ہی انہیں پاکستان کا ویزا دیا جا رہا ہے, جس پر عدالت نے عمران خان کے بیٹوں کو ویزا دینے سے انکار کرنے کی تفصیلی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے. کیا مسئلہ ہے ان کے ساتھ, کیوں نہیں دیا جا رہا ویزا؟ سب سے عام بات یہ ہے کہ کیس کی سماعت جاری ہے اور دونوں پارٹیاں یعنی حکومت اور عمران خان کے وکلاء کسی بھی وقت اسی بینچ سے دوبارہ رجوع کر سکتے ہیں, اور ساتھ یہ بھی کہ اب یہ کیس کسی دوسرے بینچ کو نہیں سونپا جا سکتا. اچھا ناظرین, عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کا فیصلہ آتے ہی جو کانسپیریسی تھیوری پر کام کرنے والے ہوتے ہیں ہمارے تجزیہ کار, جو میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا, بہرحال آپ سمجھ گئے ہیں جن تجزیہ کاروں کی طرف میرا اشارہ ہے, وہ فوری طور پر متحرک ہو گئے. ایک بات تو طے ہے کہ آج کے فیصلے سے بہرحال نون لیگی سرکار اور ان کے تمام فکری اثاثے خوش نہیں ہیں. ابھی سے قیافے لگائے جا رہے ہیں, بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کی ہسپتال منتقلی ان کی صحت کے سنگین مسائل کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ کسی پس پردہ خفیہ ڈیل کا نتیجہ ہے. کچھ صحافی تو باقاعدہ اپنی خبروں کا ریکارڈ پیش کر کے یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی عمران خان کی ہسپتال منتقلی پس پردہ کئی ماہ سے جاری مذاکرات کا نتیجہ ہے. کوئی بتا رہا ہے کہ جی اس سارے معاملے میں بشرا بی بی کا کردار بہت اہم تھا جو خود مقتدر قوتوں کے ساتھ مذاکرات کر رہی تھی. اس ساری صورتحال میں ناظرین نون لیگی رہنما اور ان کے حامی حیران بھی ہیں اور اس سے زیادہ پریشان بھی ہیں. ان کی پریشانی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انہیں اس طرح کے فیصلے کی فوری طور پہ کوئی توقع نہیں تھی. میری گزشتہ روز بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی تھی نون لیگ کے حلقوں سے قربت رکھنے والے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 2-3 تاریخیں ڈالی جائیں گی, پھر کوئی فیصلہ دیا جائے گا اور اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے کچھ دن کا وقفہ بھی دیا جائے گا. تو یہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ شاید نون لیگ والے اتنی جلدی اتنے کلیئر فیصلے کی توقع نہیں رکھ رہے تھے. کچھ روز سے دوبارہ پی ٹی آئی کے خلاف وہ اینٹی اسٹیٹ جماعت والا جو بیانیہ ہے وہ بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی تھی. اس دوران عمران خان کو ہاسپٹل منتقل کیے جانے کا فیصلہ جو ہے وہ بالکل ایک لاٹھی کی طرح ان کے سر پہ لگا ہے. البتہ ایک بات ضرور ہے کہ پس پردہ قوتوں کو نہ صرف ایسے فیصلے کی توقع تھی بلکہ شاید وہ خود بھی ایسا ہی فیصلہ چاہتے تھے. اگر وہ اس طرح کے فیصلے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہ ہوتے تو معاملہ ایسے آزاد منش ججز تک جو ہے وہ پہنچنے ہی نہ دیتے, مگر انہوں نے ایسی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. یہ چیزیں پی ٹی آئی کے لیے جتنی اطمینان بخش ہیں نون لیگ کے لیے اتنی ہی تشویشناک ہیں. دوسرا 2-3 روز کے لیے نہیں, عدالت نے 1 ماہ تک عمران خان کو ہسپتال میں رکھنے کا فیصلہ دیا. یہ بھی ذہن میں رکھیں, یہ کہا جائے کہ جی وہ 2 دن بعد کہہ دیں گے جی کہ واپس چلے جائیں اور سارے معائنے شعائنے ہو گئے, یہ
पकड़े आप रिपोर्टें और इमरान खान साहब दोबारा जेल में, 1 महीने तक तो वो बहरहाल जेल में रहेंगे। 1 माह के लिए हस्पताल मुंतकिली भी आप देखें नाज़रीन के नून लीग की सफ़ों में खलबली मचाने के लिए काफ़ी है। फैसले में इमरान खान की बहन उज़मा खान और इमरान खान के मालिज डॉक्टर फैसल सुल्तान अजीज़ को इमरान खान के साथ रखने का फ़ैसला भी नून लीग के लिए बहुत बड़ी बेचैनी का बायस है, जिससे शायद ये महसूस किया जाएगा कि इमरान खान के पस पर्दा क़ुव्वतों के साथ कोई मामलात सेटल हो गए। यकीनी तौर पर इस फैसले के बाद जाती उम्रा में बहुत बेचैनी होगी जो समझ में आती है। इस ज़मन में वहाँ से क्या रद्द-ए-अमल आता है, ऑफिशियल रद्द-ए-अमल आता है, वो देखना होगा। अभी ये भी देखना होगा कि हुकूमत जो है वो अदालती फ़ैसले पर किस हद तक कितनी जल्दी अमल करती है। अच्छा नाज़रीन, आज के अदालती फ़ैसले के बाद तहरीक इंसाफ की सियासत में भी बड़ी तब्दीली नज़र आएगी। इमरान खान को 16 सितंबर तक हस्पताल में रखने का फ़ैसला तहरीक इंसाफ को मजबूर करेगा कि वो अपनी जो एहतजाजी सियासत को फ़िलहाल ब्रेक लगा दे। मेरे ख्याल में इन हालात में तहरीक इंसाफ के लिए 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च करना नामुमकिन नहीं तो इंतहाई मुश्किल ज़रूर हो जाएगा। आज के फ़ैसले के पीछे 2 वजूहात बहुत अहम हैं। एक, इमरान खान की बहनों की अनथक मेहनत, उन्होंने सर्दी देखी ना गर्मी, दिन देखा ना रात, उन्हें सड़कों पर घसीटा गया, पता नहीं कि तशद्दुद का निशाना बनाया गया, ठंडा पानी फेंका गया, मगर भाई के लिए उन्होंने बेमिसाल जुर्रत का मुजाहरा किया। दूसरा, कुछ दिनों से वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की तरफ से एहतजाज की कॉल ने और उसके लिए जो वो मूवमेंट चलाए हुए थे उस मूवमेंट ने उन्होंने भी फ़ैसला साज़ों को मेरा ख्याल है कि थोड़ा सोचने समझने का मौका दिया है कि मामलात को तदब्बुर से और फ़हम फरासत से हल करने को थोड़ा सा वक्त दिया जाए। फ़िलहाल सबसे अहम बात यह है नाज़रीन कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक जो रिपोर्ट है, हतमी फ़ैसला तो उस वक्त होगा जब ये केस आगे कैसे बढ़ता है ये देखेंगे। अगर इमरान खान की सेहत को संगीन मसाइल दरपेश हैं तो ऐसी सूरत में इमरान खान की रिहाई के लिए क्या कोई संजीदा कोशिश हो सकती है, इसके लिए एहतजाज भी किया जा सकता है। लेकिन अगर मेडिकल बोर्ड ये कहे और खुदा करे कि ऐसा ही कहे कि इमरान खान की सेहत को कोई बहुत बड़ा संगीन मसला नहीं है जो वक्ती इलाज से ठीक नहीं हो सकता, ऐसी रिपोर्ट के बाद पार्टी को एहतजाज की पटड़ी पर चढ़ाना शायद फिर मुनासिब ना हो, बल्कि उसके बरक्स कोशिश ये होनी चाहिए कि इमरान खान को मेरिट पर इंसाफ दिलाने की कोशिश की जाए। शायद इस पर बात शुरू भी हो चुकी हो, क्योंकि ये बात तो हर कोई मान चुका है कि इमरान खान के बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ रहा। माइनस इमरान खान की ज़िद पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी साजिश से कम नज़र नहीं आ रही। कुछ लोग इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि इमरान खान की हस्पताल मुंतकिली जो है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के लिए पैगाम है कि वो 28वीं तरमीम के लिए तैयार हो जाएँ या फिर इमरान खान का सामना करने के लिए तैयार हो जाए। अगर इस मरहले पर दोनों जमातें लाइन पर ना आईं तो फिर इमरान खान को बनी गाला शिफ्ट करके दोनों जमातों को मज़ीद भी डराया जा सकता है। फ़िलहाल तहरीक इंसाफ की क़यादत के लिए ये इम्तिहान का वक्त है कि वो किस तरह 4 साल से फंसी हुई अपनी जमात और अपने लीडर को इस बंद गली से निकालते हैं। एक अच्छी खबर ये भी है कि आज मंगल के रोज़ कई माह के बाद इमरान खान की बहन नौरीन नियाज़ी को भाई से मुलाकात की इजाज़त मिल गई। मुलाकात के लिए जाते हुए नौरीन नियाज़ी ने बताया कि वो इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से आगाह करेंगी और उन्हें बताएंगी कि उसके लिए कारकुनों ने कितनी मेहनत की है। नाज़रीन, आखिर में चलते चलते अफ़कार अलवी के 2-3 बहुत खूबसूरत अशार। हमें बुज़ुर्गों ने तलकीन की अपील के साथ, हमें बुज़ुर्गों ने तलकीन की अपील के साथ कि साथ रहना तो रहना किसी असील के साथ, कि साथ रहना तो रहना किसी असील के साथ। दिलों में खौफ बिठाना तो बदमाशी है, दिलों में खौफ बिठाना तो बदमाशी है। दिलों में बात बिठाओ किसी दलील के साथ, दिलों में बात बिठाओ किसी दलील के साथ। मेरा वकील खुदा है सो मुझसे मत उलझो, मेरा वकील खुदा है सो मुझसे मत उलझो। जो बात करनी है कर लो मेरे वकील के साथ, जो बात करनी है कर लो मेरे वकील के साथ। मैं एक रत्ती भी जन्नत से कम नहीं लूँगा, मैं एक रत्ती भी जन्नत से कम नहीं लूँगा। गुजारा करके मैं आया हूँ जिस बखील के साथ, गुजारा करके मैं आया हूँ जिस बखील के साथ। नाज़रीन, खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।